वेरी रिसेंट जो पाकिस्तानी यूट्यूबर रजब भट्ट का तौहीन रसालत और तौहीन मज़हब का केस है, वो पाकिस्तान में तौहीन रसालत की संगीन और पेचीदा मामलात को वाज़ेह करता है। ब्लास्फेमी का मामला समाजी, कानूनी और सियासी तौर पर इंतहाई हसास है। इसकी संगीनी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस इल्ज़ाम के नतीजे में न सिर्फ कानूनी कार्रवाइयाँ होती हैं, बल्कि अक्सर औक़ात मुश्तिल हजूम के हाथों मावराए अदालत तशद्दुद और कत्ल के वाक़यात भी रूनुमा हुए हैं। साबिक गवर्नर सलमान तासीर हो, मिशाल खान हो और या श्रीलंकन शहरी के कत्ल जैसे केसेस सबके सामने हैं। इसके अलावा इस कानून के गलत इस्तेमाल के इल्ज़ामात भी बारहा सामने आते रहे हैं, जिससे मुआशरे में खौफ और अदम तहफ़्फ़ुज़ का माहौल पैदा हुआ है। किस तरह हो सकता है कि हुजूर का गुलाम भी और हुजूर का गुस्ताख भी तंदराता फिर रहा हो? ये क्या समझते हैं इनका अवाम इनका पानी में घर है? हमारा ऐलान बिल्कुल वाज़ेह है, हम हुजूर की इज्जत नामूस पर पहरा देने आए हैं, और अगर ये थाना उस बेगैरत के खिलाफ पर्चा नहीं काटता तो इंशाअल्लाह हम उसके घर जाएंगे। गवर्नर सलमान तासीर के कत्ल के बाद मजहबी शिद्दत पसंदी की एक नई और बहुत ही अग्रेसिव शक्ल खुलकर सामने आई। कातिल मुमताज़ कादरी को एक हीरो के तौर पर पेश किया गया। उस वाक़े से पहले अमूमी तौर पर यह तासुर था कि देवबंदी और सलफ़ी मकतब फ़िक्र ज़्यादा शिद्दत पसंद है, जबकि बरेलवी मसलक निस्बतन मुतदिल है। लेकिन सलमान तासीर के कत्ल और मुमताज़ कादरी की हमायत में बरेलवी मकतब फ़िक्र के बाज़ ग्रोहों की सरगर्मियों ने यह ज़ाहिर किया कि वो भी शिद्दत पसंदी की तरफ माइल हो सकते हैं। यही रुझान आगे चलकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की शक्ल में सामने आया, जो उसी बयानिए को बुनियाद बनाकर मुनज़्ज़म हुई, बल्कि बरेलवी फ़िरके को इस्टेब्लिशमेंट के अप्रूवल के अलावा ओबामा हुकूमत की जानिब से भी प्रमोट करने की पॉलिसी अपनाई गई। जैसे रियासती इदारे पाकिस्तान में शिद्दत पसंद ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाइयाँ तो करते रहे हैं, लेकिन सलमान तासीर के कत्ल के बाद मजहबी तंजीमों को मज़ीद खुली छूट मिलती रही, बिलखुसूस ऐसे ग्रोह जो तौहीन रसालत के कवानीन की सख्ती से हमायत करते थे और करते हैं। उनके खिलाफ रियासती रद्द-ए-अमल नरम है। मुमताज कादरी को 65 एजेंसियां ने तहकीक की थी। 65 एजेंसियां ने उन्हें कहा 10 होए तेन किन्ने पैसे देते हैं, 10 होए तेरे पीछे केड़ी जमात है, 10 होए तेन फलाने ने। उन्हें कहा पागल दे पुत्रो, पहली तो लेके 65 तक उन्हें को जवाब देता। उन्हें पागल दे पुत्रो, मेरे पीछे कोई भी नहीं, मैं मोहब्बत रसूल च कम कीता। रियासती और अमरीकी पॉलिसी थी तो तालिबान के खिलाफ, जो एक दूसरी मजहबी फोर्स तैयार करने के लिए की गई, लेकिन सलमान तासीर की जो असैसिनेशन थी और फिर बरेलवी तबके की शिद्दत पसंदाना सोच ने पाकिस्तान में लिबरल और सेकुलर तबके के लिए आज़ादी इजहार मज़ीद मुश्किल बना दिए। सलमान तासीर की जानिब से तौहीन रसालत के कानून में इस्लाहात की हमायत को एक नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म समझा गया, जिसके बाद इंसानी हकूक़ के कारकुनों, सहाफ़ियों और सियासतदानों के लिए इस ख़ास मौजू पर खुलकर बात करना तकरीबन नामुमकिन हो गया है। इस सारी सूरत हाल में एक सवाल बहुत अहम है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस कदर एग्रेसिव जमात क्यों है और कैसे बनी। अमन व आश्ती का पैगाम देने वाले, मोहब्बत का सिंबल समझे जाने वाले सूफिया के पैरोकार बरेलवी फ़िरका इतना एग्रेसिव क्यों है, और तौहीन रसालत पर कत्ल करने के जज्बात उभारने और अमल करने वाले को अपना हीरो कैसे बनाने लग गए। हिंदुस्तान में तो इस फ़िरके के बानी अहमद रज़ा बरेलवी ने मज़ारात की ताज़ीम, औलिया अल्लाह के करामात, मिलाद नबी और नात ख़ानी को मजहबी अक़ीदे का अहम हिस्सा करार दिया था। माजी में बरेलवी मकतब फ़िक्र के पैरोकार अमूमी तौर पर सियासी तौर पर भी गैर मुतहर्रिक रहे और बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ किसी भी बड़े जिहादी या अस्करी तहरीक में शामिल नहीं हुए। अगरचे तहरीक खिलाफत जो 1924 के दौरान थी, कुछ बरेलवी उलमा ने खिलाफत उस्मानिया की हिमायत की थी, ताहम इस फ़िरके के बानी अहमद रज़ा ख़ान ने बरतानवी राज के ख़िलाफ़ कोई जारहाना मौक़िफ़ नहीं अपनाया। हालांकि उसी वक्त बाज़ देवबंदी और सल्फ़ी ग्रोह बरतानवी इस्तेमार के ख़िलाफ़ जिहाद की हमायत कर रहे थे। रजब भट्ट पर पीका एक्ट के अलावा 295A और 295C के इल्ज़ामात भी आयद किए गए हैं, और ये मुकदमा उनकी कुछ वीडियो बयानात की बुनियाद पर दर्ज किया गया, जिनमें उन्होंने मुबैना तौर पर मजहबी जज्बात को मजरूह किया। रजब भट्ट ने अपने दिफा में भी कहा है, और उन्होंने 295 को उन्होंने कहा है कि उसके मानी उन्हें मालूम नहीं थे, और उन्होंने बेध्यानी में कहा है कि उन पर और उनके उस्ताद सिद्धू मूसेवाला पर भी यही दफ़ा लगाई गई थी। इस बयान ने मज़ीद तनाज़े को जन्म दिया और कुछ हलकों और ख़ास तौर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने
اسے مذہبی رنگ دینے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ میرے استاد کے سر پہ بھی تھی 295، میرے سر پہ 2 ہیں، 295A 295C۔ پاکستان میں توہین رسالت کے قوانین کا آغاز برطانوی دور سے ہوتا ہے، جب 1860 کے تعزیرات ہند میں دفعہ 295 متعارف کرائی گئی تھی جو مذہبی جذبات کو مجروح کرنے کے خلاف تھی۔ تاہم 1980 کی دہائی میں جنرل ضیاء الحق کے دور میں ان قوانین کو سخت ترین کیا گیا۔ دفعہ 295C کا اضافہ کیا گیا جس کے تحت پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کی سزا موت یا عمر قید ہوگی۔ 2021 کے اعداد و شمار کے مطابق 60 سے زائد افراد اسی الزام کے تحت ہجوم کے ہاتھوں قتل ہو چکے ہیں اور 1900 کے قریب افراد جو توہین رسالت کے مقدمات میں ابھی تک جیلوں میں بند ہیں۔ بریلوی فرقہ جن صوفیہ کرام کو مانتا ہے ان کے عمومی تعلیمات امن، رواداری اور محبت پر مبنی رہے اور زیادہ تر صوفی مشاہیر نے عقیدے کی بنیاد پر قتل و غارت کو سختی سے مسترد کیا ہے۔ حضرت علی حجویری جنہیں داتا گنج بخش کہتے ہیں، انہوں نے اپنی کتاب کشف المحجوب میں تصوف کو باطنی روحانی تربیت کا ذریعہ قرار دیا اور دوسرے مسالے کے ساتھ برداشت کی تلقین کی۔ خواجہ معین الدین چشتی نے محبت سب کے لیے، نفرت کسی کے لیے نہیں کا اصول اپنایا۔ حضرت نظام الدین اولیاء نے کہا کہ محبت ہی سب سے بڑا مذہب ہے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر نے کسی کو کافر قرار دے کر اس کے خلاف تشدد کرنے کی سختی سے مخالفت کی۔ مولانا جلال الدین رومی نے عقیدے کی بنیاد پر قتل اور نفرت کی شدید مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ محبت کی راہ میں نہ کافر ہے نہ مسلمان، سب ایک ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ عقیدے کی بنیاد پر قتل کے خلاف تھے، بلکہ انہوں نے تو مذہبی کشیدگی کم کرنے کے لیے حنفی، شافعی، دیوبندی اور صوفی روایات میں مفاہمت کی کوشش کی۔ پھر کیوں TLP اتنی غیر لچکدار بن چکی ہے اور عوام میں اس کی مقبولیت کی وجہ کیا ہے؟ تاریخ میں دیکھا گیا ہے کہ جب کسی طبقے یا گروہ کو مسلسل دبایا جائے یا اس کی آواز کو خاموش کیا جائے تو وہ یا تو کسی نہ کسی طرح اپنے حقوق کی بازیابی کا راستہ نکالے گا یا پھر شدید رد عمل میں بغاوت کر دے گا جس کے نتائج قابو سے باہر ہو سکتے ہیں، جیسا پاکستان میں پہلے دن سے ہوا۔ کیا میں پاکستان کے وقت بریلوی مکتبہ فکر ایک بڑا اسلامی گروہ بن کر ابھرا، لیکن دیوبندی اور جماعت اسلامی کے اثر رسوخ نے انہیں سیاسی طور پر پس منظر میں دھکیل دیا۔ پھر 1970 کی دہائی میں ذوالفقار علی بھٹو نے بریلوی علماء اور صوفی سلسلوں کو سیاسی طور پر استعمال کیا۔ 1974 میں قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دینے کو بریلوی علماء اپنا کریڈٹ مانتے ہیں۔ پھر ضیاء دور میں افغان جہاد، اس کے اپنے مذہبی جھکاؤ اور سعودی عرب کی اثر و رسوخ کی وجہ سے دیوبندی اور سلفی فرقوں کو زیادہ فروغ ملا، جس کی وجہ سے بریلوی مکتبہ فکر دفاعی پوزیشن میں چلا گیا۔ پھر 1990 کی دہائی میں بریلوی مدارس اور تنظیموں نے دوبارہ منظم ہونا شروع کیا، جیسے سنی تحریک، مگر سنی تحریک نے ابتدا میں پرامن طریقے سے بریلوی عقائد کے تحفظ کے لیے کام کیا، لیکن بعد میں ایک مسلح اور جارحانہ حکمت عملی اپنائی، خاص طور پر کراچی میں دیوبندی گروہوں کے خلاف۔ 2000 کے بعد اس کا کردار زیادہ فرقہ وارانہ ہو گیا اور پرتشدد کارروائیوں میں بھی اس پر الزامات لگے۔ تاہم 2010 کے بعد تحریک لبیک پاکستان کے آنے سے سنی تحریک کا اثر و رسوخ بہت کم ہو گیا۔ TLP کیونکہ زیادہ منظم اور ملکی سطح پر بریلوی شدت پسندی کو فروغ دیا تھا تو اس لیے ان کا اثر و رسوخ بڑھتا گیا۔ حالانکہ 2001 میں سنی تحریک کی پوری قیادت کو قتل کر دیا گیا تھا، لیکن پھر بھی سنی تحریک TLP کی طرح سیاسی اور مذہبی طور پر مؤثر نہیں بن سکی، جس کی ایک وجہ یہ ہے کہ TLP نے ممتاز قادری کے کیس میں عوام کے مذہبی جذبات کو زیادہ مؤثر طریقے سے استعمال کیا اور ممتاز قادری کی پھانسی نے اس تحریک کو ایک ایسا شہید دیا جو سنی تحریک کو کبھی نہیں مل سکا تھا۔ پھر TLP کو خادم حسین رضوی جیسے کرشماتی اور جارحانہ لیڈر کی قیادت ملی جو عوامی جذبات کو بھڑکانے میں کیا مہارت رکھتے تھے، اور ان کی قیادت میں ممتاز قادری کیس، آسیہ کا مشہور کیس اور فیض آباد دھرنا، یہ ایسے مواقع آئے جس نے TLP اور ان کے ایک ایگریسو سٹانس کو پورے ملک میں پھیلایا۔ اور پھر آج کل سوشل میڈیا، یوٹیوب اور فیس بک کو بھی بہت اچھے طریقے سے TLP نے لوگوں کے جذبات ابھارنے اور اپنے سیاسی اثر و رسوخ کو بڑھانے میں استعمال کیا ہے اور کر بھی رہے۔ اور پھر رجب بٹ کا کیس اس بات کا ثبوت ہے کہ سوشل میڈیا کے دور میں توہین رسالت کے الزام لگانا آسان ہو گیا ہے اور بعض اوقات بے احتیاطی
اسے کہے گئے جملے بھی سنگین نتائج کا باعث بنتے ہیں، جو ہم ابھی حالیہ دنوں میں دیکھ رہے ہیں۔ اس بات پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ زیادہ تر صوفیاء نے قتل و غارت کی سختی سے مخالفت کی اور محبت، برداشت اور روحانی اصلاح پر زور دیا، کیونکہ تصوف کا اصل مقصد ہمیشہ روحانی پاکیزگی، محبت اور باہمی رواداری کو فروغ دینا رہا ہے، جس کی تعلیمات آج بھی دنیا میں پائی جاتی ہیں۔ مگر پاکستان میں توہین رسالت کے خلاف نہ صرف قانونی بلکہ سماجی طور پر بھی جو حالات وہ سنگین ہوتے جا رہے ہیں، اور رجب بٹ جیسے کیسز اس کی واضح مثال ہیں۔